आज यक्कुम रबीउल अव्वल जुमे का पहला दिन का खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाएगा उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाएगा। खुदारा जी आखिरी मौका जाया मत करना, फिर 1 साल बाद मौका मिलना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रबीउल अव्वल जुम्मे का दिन है। आज जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है उस घर के कोने कोने से गुर्बत का तंग दस्ती का खात्मा हो जाता है। उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। आज का दिन बड़ा ही अहम दिन है। आज रबीउल अव्वल का पहला जुम्मा है, इसलिए आज के इस खास दिन को किसी सूरत जाया मत करना। फिर साल बाद ये मौका मिलेगा। जो सारी उम्र ना मिल सका वो आज मिलेगा। हर दुआ कबूल होगी। जो शख्स किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है कि मैं तो वज़ीफ़े पढ़ पढ़ कर थक चुका हूँ लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, आज यक्कुम रबीउल अव्वल के पहले दिन का ये वजीफा पढ़ लो। ये वजीफा पढ़ते ही उस बंदे की हर दुआ कबूलियत हो जाती है। याद रखें, ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। रबीउल अव्वल के दिन आपने इस अमल को लाजमी करना है। अगर ये मौका हाथ से निकल गया तो आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा पढ़ लिया होता, तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों के मालिक होते। आज जो आपने करना है कर लें, अपने तमाम कामों से फारिग होकर ये वजीफा पढ़ लेना। दोस्तों, क्या ऐसा हो सकता है कि आप अल्लाह पाक के कलाम को पढ़ें और उसमें असर ना हो? ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% कामयाबी है। बस कमी हमारी जात के अंदर है। आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे दें तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इंशाअल्लाह अजीज आपका ये कीमती वक्त जाया नहीं हो जाएगा। छोटी सी ये वीडियो है, आपने करना सिर्फ उतना है कि आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। इससे आपको वजीफ पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़ के अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। इसलिए मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि आप कोशिश करके जल्द से जल्द बाकी अपने तमाम भाइयों तक भी इस वीडियो को सवाब की नियत से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि अगर आज ये मौका हाथ से निकल गया तो फिर पूरा साल इंतजार करना पड़ेगा। इसलिए आज इस वजीफे को लाजमी कर लें। और बहुत सारे लोग तो वो होंगे जिन तक ये वीडियो ही नहीं पहुंच सकेगी। आज आपके पास पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। आज के दिन आपने किसी भी वक्त इस अमल को कर लेना है। हर तरह के मसैल से, हर तरह की परेशानियों से, हर तरह के हादसों से आप अल्लाह की हिफाजत में आ जाएंगे। दूसरा, बैठे बैठे अचानक हालात बदल जाएंगे। एकदम से इतना रिस्क और दौलत आएगी, एकदम से बेड़े पार हो जाएंगे, किस्मत संवर जाएगी, घर के हालात ठीक हो जाएंगे, बंद कारोबार चल पड़ेगा। जिस दुकान पे गाहक नहीं आता, इंशाअल्लाह अजीज गाहक आएंगे। आप खुद हैरान हो जाएंगे। आपकी पहाड़ जितनी रुकावटें बंदिशें खत्म हो जाएंगी। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अमल क्या है? यक्कुम रबीउल अव्वल जुमा के दिन आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद अब आपने सबसे पहले अपने खास मकसद की नियत करनी है। आप नया घर चाहते हैं, घर मांग ले, नई गाड़ी चाहते हैं, गाड़ी मांग लें, नौकरी के लिए, शादी के लिए, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें, या आप किसी भी हादसे से बचना चाहते हैं उसके लिए पढ़ लें, नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लें, या आप अपने बच्चों की शादी कहीं अच्छी जगह पर करना चाहते हैं उसकी नियत कर लें, क्योंकि आज कबूलियत की घड़ियां हैं। आज जो मांगेंगे
گے مل کر رہے گا۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا حفیظو کو پڑھنا ہے۔ یا حفیظو رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جسے غیبی موکل بھی کہا جاتا ہے۔ یا حفیظو پڑھنے سے آپ رب کی حفاظت میں چلے جائیں گے، رب کی ذات آپ کی حفاظت فرمائے گی۔ جو لوگ ربیع الاول کے مہینے میں نقصانات کے خوف سے، حادثوں کے خوف سے، تباہی اور بربادی کے خوف سے، جادو جنات کے خوف سے کوئی کام شروع نہیں کرتے، پریشان رہتے ہیں، آج ربیع الاول کی جمعہ کے دن یا حفیظو کا یہ وظیفہ پڑھیں۔ پورا سال دل کھول کر جو کام کرنا ہے کریں، جہاں جانا چاہتی ہیں جائیں۔ آج آپ کو کسی بھی طرح کی نحوسہ سے، کسی بھی طرح کے حادثے سے، کسی بھی طرح کی مصیبت سے بچنے کا عمل بتا رہا ہوں۔ یا حفیظو پڑھنے سے آپ کے قریب غیبی موکل حاضر ہو جاتا ہے جو آپ کی حفاظت فرماتا ہے، جادو جنات کی تمام بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ یا حفیظو رب کریم کا وہ نام ہے جو جادو جنات اور تمام بندشوں کا آخری حل ہے، جو کہتا ہے کہ میں تو وظیفے پڑھ پڑھ کر تھک چکا ہوں، مجھ پہ جادو جنات کے اثرات ہی ختم نہیں ہوتے، میرے گھر میں سکون نہیں آتا، چلتا کاروبار بند ہو جاتا ہے، کام ہاتھوں سے نکل جاتا ہے، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے۔ تو وہ شخص آج یا حفیظو کو پڑھ لے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا حفیظو ایک بار ہو گیا، یا حفیظو دو بار ہو گیا، یا حفیظو تین بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا حفیظو کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آج 11 بار یا حفیظو پڑھ لیں گے تو پورا سال رب کی حفاظت نصیب ہوگی، پورا سال سکون کے ساتھ برکت والا گزرے گا، ہر طرح کی نحوست، ہر طرح کی پریشانی اور مصیبت دور ہو جائے گی اور آپ ایک آزاد اور پرسکون زندگی گزاریں گے۔ اب آپ نے یا حفیظو کو 11 بار پڑھنے کے بعد فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآن سورت کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یکم ربیع الاول جمعہ کے دن سورت اخلاص کو پڑھنا ہے۔ سورت اخلاص وہ سورت ہے جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ سورت اخلاص جس کو پڑھنے سے گھر سے بیماری دور ہو جاتی ہے۔ سورت اخلاص جسے پڑھنے سے اللہ پاک کی ذات آپ کی ہر دلی مراد کو پورا کرتی ہے۔ سورت اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ کہہ دو وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، سب اس کے محتاج ہیں، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے۔ سورت اخلاص الحمدللہ ہر کسی کو زبانی آتی ہے۔ آپ نے سورت اخلاص کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ 7 بار سورت اخلاص پڑھتے دوران اللہ والے فرماتے ہیں کہ اگر آپ اپنی حاجات کی نیت کر کے بیٹھیں، 7 بار سورت اخلاص پڑھ کے 7 حاجات کے لیے مانگیں گے تو اللہ کریم انشاءاللہ العزیز آپ کی 7 حاجات کو پورا فرمائے گا۔ سورت اخلاص کو 7 بار پڑھنے کے بعد آخری اور تیسرا وظیفہ آپ نے رب کریم کے 2 نام پڑھنے ہیں۔ یکم ربیع الاول جمعے کے دن کا خاص الخاص اور شرطیہ عمل ہے، آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ جس گھر میں کوئی ایک شخص بھی یکم ربیع الاول جمعہ کے دن یا حیو یا قیوم کو پڑھ لے گا، انشاءاللہ اللہ کی ایسی حفاظت نصیب ہوگی کہ دنیا والے آپ پر اگر جادو بھی کروائیں گے تو وہ واپس انہی پہ پلٹ جائے گا۔ جو کوئی آپ کا برا چاہے گا، جو کوئی آپ کے سامنے رکاوٹ یا بندش پیدا کرے گا، ہر طرح کی نحوست سے، ہر طرح کے جادو جنات کے اثرات سے، ہر طرح کے شیطانی اور زمینی آفات سے اللہ کی حفاظت نصیب ہوگی۔ اور جب کوئی بندہ اللہ کی حفاظت میں چلا جاتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اب یہاں پر سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 2 ناموں کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا حیو یا قیوم 1 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 2 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا حیو یا قیوم کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں
تو اس کے بعد پھر آپ نے ایک بار درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ آپ نے یکم ربیع الاول جمعہ کے دن یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد سے پڑھنی ہیں۔ انشاءاللہ آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے آپ کو مل کر رہے گا۔ اس وظیفے کو کرنے کے بعد اپنے ہاتھ سے جتنا ہو سکے صدقہ و خیرات ضرور کریں۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ ربیع الاول کو صدقہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز صدقہ کرنے سے آپ کو اللہ تعالیٰ کی حفاظت نصیب ہوگی۔ آج یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیجئے گا، میرا رب انشاءاللہ راضی ہو جائے گا اور آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ کہاں کہاں سے دولت آ رہی ہے۔ یہ عمل ایسا مضبوط ہے کہ بھکاری بھی پڑھے تو بادشاہ بن جائے، غریب پڑھے تو غنی ہو جائے، امیر پڑھے تو اور دولت مند بن جائے۔ آپ نے اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے انشاءاللہ۔ اس وظیفے کی بدولت آپ کی ہر حاجت اللہ پاک پوری فرما دے گا انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔